سید گل کیلاش، انچارج چترال میوزیم، اور میں کیلاش ایکٹیوسٹ بھی ہوں. آج جو ہم بات کریں گے وہ بات کریں گے ہم ایجوکیشن پہ، اسپیشلی ان کیلاش ویلیز. تو ہمارے علاقے میں جو ایجوکیشن ہے وہ ہم چاہ رہے ہیں کہ وہاں پہ کوالٹی ایجوکیشن ہو. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے بچیاں جو ہیں وہ چترال نہیں آ سکتے، وہ سٹی جگہ پر نہیں آ سکتے، بچے نہیں آ سکتے، اور وہ سائنس پڑھنا چاہتے ہیں، وہ بھی ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں، سائنٹسٹ بننا چاہتے ہیں، ان کے لیے وہ فیسلٹیز اور وہ ریسورس ویلی کے اندر نہیں ہے. نہ ہمارے پاس سائنس کے لیے لیب ہے، اور نہ ہمارے پاس وہ ٹیچرس ہیں جو ان کو وہ پڑھا سکے اور ان کو وہ سکھا سکے سائنس کے حوالے سے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے بھی، جن کو ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے، ہمارے بچے بھی سیکھیں اور وہ پڑھے اور آگے بڑھے. اور وہ جو بچے وہاں پہ ہی گورنمنٹ اسکولوں میں پڑھتے ہیں، ظاہر سی بات ہے ان کے ماں باپ اتنے افورڈ نہیں کر سکتے کہ ان کو کسی مہنگے اسکول میں بھیجیں. تو گورنمنٹ اسکولوں میں کوالٹی ایجوکیشن ہونی چاہیے، ان کے لیے واش رومس اور صفائی کا، جو ہائیجین جس کو ہم کہتے ہیں، اس کا ایک پراپر سسٹم ہونی چاہیے. تو میری سب سے گزارش یہ ہے کہ وہ ہمارے علاقے میں ایجوکیشن کو بہتر بنائے. اگر ہم بہتر فیوچر لے کے آنا چاہتے ہیں تو ہمارے ایجوکیشن کو بہتر بنانا بہت زیادہ ضروری ہے. جیسے کہ ہم ایک آج کل جو ایک بہت اچھا کمپین چلا رہے ہیں ہمارے کیلاش میں، اور وہ یہ کہ تعلیم دو گے تو ووٹ لو گے. تو اگر